السلام علیکم، میرا نام ہے محمد احمد بلوچ۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل میڈیسن انفارمیشن۔ ہم آج جس میڈیسن کا ریویو کرنے والے ہیں اس کا نام ہے پلمونل سیرپ۔ سب سے پہلے یہ جانتے ہیں کہ پلمونل سیرپ ہوتا کیا ہے، اس کا کام کیا ہے۔ یہ ایک اینٹی اسٹامک اینڈ اینٹی وائرل ڈرگ ہے۔ پلمونل سیرپ میں بہت سے فارمولے یوز ہوتے ہیں، جیسے کہ کلوروفائن، پوٹاشیم سالٹ، امونیم کلورائڈ وغیرہ۔ اب جانتے ہیں اس کے استعمال ہوتا ہے۔ یہ بہت سی چیزوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، مثلاً ہر قسم کی کھانسی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ بلغم والی کھانسی ہو، خشک کھانسی ہو، یا سانس کی نالی میں کوئی تنگی آ رہی ہو، اس کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اب جانتے ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹ۔ اگر ہم یوز کرتے ہیں اس سے ہمیں وومٹنگ ہو سکتی ہے، اور پیٹ میں درد بھی ہو سکتی ہے، نیند بھی آ سکتی ہے۔ اس سیرپ سے بی پی بھی لو ہو سکتا ہے۔